اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے پور آف ریل اسٹیٹ کی مینجمنٹ کو ویلکم کہتا ہوں اور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو اوورسیز پاکستان میں ریل اسٹیٹ کے بارے میں ایک سیمینار منعقد کر رہے ہیں تو یہ پاکستان کی اس وقت جو ریل اسٹیٹ انڈسٹری ہے اس کو اوورسیز پاکستان کی بہت ضرورت ہے کیونکہ پاکستان ریل اسٹیٹ کے حوالے سے ایک ریئل ملک ہے جہاں پہ بہت بڑی انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے کیونکہ ہماری 22 کروڑ سے زیادہ آبادی ہے اور کوئی 2 کروڑ کے قریب جو ریزیڈینشیل یونٹ ہیں وہ پاکستان میں لوگوں کی ضرورت سے کم ہیں تو اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ پاکستان میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں اور ہماری خاص کر جہاں پہ ذاتی اسکیمیں ہیں ملٹی کی یا فیصل ٹاؤن کے پلیٹ فارم سے وہ ساری اسلام آباد راول پنڈی اور اٹک میں ہیں اور ابھی آپ نے ریسنٹ بھی دیکھا ہے کہ جو فلڈ پاکستان کے مختلف شہروں میں آیا ہے تو یہ جو 3 شہر ہیں یہ ان سے ہمیشہ بچے رہتے ہیں کیونکہ اس کا انفراسٹرکچر بہت اچھا ادھر بچھا ہوا ہے تو خاص کر ہماری اپنی جو اسکیم ہے اس کے بارے میں بھی ہم لوگوں کو اویئر کریں گے اس فورم کے ذریعے کہ جو فیصل ٹاؤن کی جتنی اسکیمیں ہیں یا ملٹی کی اسکیمیں ہیں کہ یہ ایک پاکستان کی خوبصورت اور لینڈ مارک انفراسٹرکچر کے ذریعے ہم نے ڈیولپ کی ہوئی ہیں تو لوگ اس میں آئیں سرمایہ کاری کریں خاص کر ہائی رائز بلڈنگ میں یہ بنائیں تاکہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو بزنس کرنے کے جہاں اپرچونیٹی بھی ملے اور جو پاکستانی ہیں ان کو شہری سہولتیں بھی مل سکیں تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے بھی اس میں مدعو کیا ہے تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کے روڈ شو میں کسی ایک جگہ پہ خود بھی پارٹیسپیٹ کروں گا بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ